بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عواصمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، متفق عليه. وعن جابر رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة ضلالة. رواه مسلم. وعن ابن عباس الله. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، باب الاعتصام بالكتاب والسنة، الفصل الأول. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، متفق عليه. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. رواه مسلم. یہ صاحب کتاب نے الاعتصام بالکتاب والسنة کا باب باندھا ہے، جس کے معنی یہ ہیں کہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کو مضبوطی سے تھامنا. یہ دراصل دین کی وہ بنیادیں ہیں جن پر پورے دین کی عمارت قائم ہے، کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ. آپ نے حدیث پڑھی ہوگی کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے آخری حج کے موقع پر خطبہ ارشاد فرمایا، اور اس میں یہ بھی فرمایا کہ اگلے سال میں تمہارے درمیان نہیں رہوں گا، لیکن میں تمہارے لیے دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، اگر تم ان پر مضبوطی سے قائم رہے تو تمہیں کوئی گمراہ نہیں کر پائے گا. ان میں سے ایک ہے کتاب اللہ اور دوسرا ہے سنت رسول اللہ. اب آپ کہیں گے کہ ہم نے تو نور الانوار سے یہ پڑھا ہے کہ دین کی بنیادیں چار ہیں: کتاب اللہ، سنت رسول اللہ، اجماع امت اور قیاس. تو پھر یہاں دو ہی کا تذکرہ کیوں ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اصل بنیاد تو دو ہی ہے،
اجماع اور قیاس انہی کی فرا ہے، چنانچہ ایسے اجماع کا کوئی اعتبار نہیں جو کتاب و سنت کے خلاف ہو، اور ایسا قیاس بھی معتبر نہیں کہ جس کی جڑ اور اصل کتاب اللہ یا سنت سے ماخوذ نہ ہو۔ تو اجماع ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ قرآن اور سنت کے خلاف ہو جائے، اسی طرح قیاس ممکن ہے مگر معتبر نہیں۔ لہذا خلاصہ یہی نکلا کہ جو قائم رہنا ہے مضبوطی کے ساتھ وہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا رہنا۔ اب اگر ایسا راستہ اختیار کیا جائے جو کتاب اللہ سے ہٹ کر